अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनके अहले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि रमज़ान का महीना कितना बाबरकत और कितना मुक़द्दस महीना होता है, लेकिन कुछ लोग इस मुक़द्दस महीने में भी अपनी आदतों से बाज नहीं आते, अपने गुनाहों से बाज नहीं आते और फिर वो अंजाम को भुगतते हैं। ऐसा ही एक वाक़या हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिस वाक़े में एक ऐसी नसीहत है जो हर मुसलमान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरी आपसे इतनी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट सेशन में हमें ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान शरीफ का मुक़द्दस महीना चल रहा था। एक घर में एक माँ और एक बेटी रहती थी। माँ जो थी बेचारी इफ्तारी की तैयारियाँ कर रही थी और बेटी कुरान मजीद पढ़ रही थी। बेटी को कुरान मजीद पढ़ने में अचानक याद आया कि उसका पसंदीदा सीरियल टीवी पर आने वाला है, तो वो कुरान मजीद की तिलावत को छोड़कर उठकर जाने लगी। तो माँ ने कहा, बेटी कुरान मजीद की तिलावत को अधूरा छोड़कर कहाँ जा रही हो? बेटी ने गुस्से से जवाब दिया, माँ इस वक्त टीवी पर मेरा पसंदीदा सीरियल आ रहा है, मैं उसको देखूंगी। माँ ने कहा, बेटा कुरान मजीद की तिलावत को अधूरा छोड़कर नहीं जाते, हमें गुनाह मिलता है, बहुत बुरी बात है ये तो। अभी तो तुमने मेरे साथ इफ्तारी की भी तैयारी करवानी है। रमज़ानुल मुबारक का इतना मुक़द्दस महीना चल रहा है बेटा, मेहमान आने वाले हैं। मगर बेटी ने माँ की एक बात नहीं सुनी और माँ को अनसुना कर दिया और गुस्से में अंदर कमरे में टीवी देखने के लिए चली गई ताकि उसे कोई परेशान ना कर सके। लड़की ने कमरे में जाकर कमरे को अंदर से लॉक कर दिया और टीवी देखने में मशगूल हो गई। उसकी जो वालिदा थी, उसकी माँ उसे बाहर आवाज़ देती रह गई कि बेटा बाहर आ जा, कुरान मजीद पढ़ ले, इफ्तारी का काम मेरे साथ करवा ले। लेकिन उस बच्ची ने, उस लड़की ने कोई परवाह ना की। वो तो टीवी देखने में इस कदर मशगूल हुई कि उसने माँ के ऊपर ध्यान ही ना दिया। माँ से इफ्तारी के लिए जितना हो सका उन्होंने उतना काम कर लिया। उम्र दराज भी थी माँ, तो बेचारी क्या करती। इतने में मेहमान आ गए। अभी सब इफ्तारी के लिए बैठने ही वाले थे कि अचानक से लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी। सब लोग हैरान हो गए और लोग परेशान होकर उस कमरे की तरफ भागने लगे। जो मेहमान आए थे वो भी भागे, लड़की की वालिदा थी वो भी भाग गए। कमरे में बैठकर वो लड़की टीवी देख रही थी, लेकिन अचानक अब चीखने चिल्लाने लगी थी। मेहमान भी कहने लगे, क्या हो गया, आखिर ये क्यों चीख चिल्ला रही है? तो वहाँ पर खड़ी उसकी माँ जो बहुत डर चुकी थी, वो कहने लगी, मुझे भी नहीं पता, ये तो इस वक्त कुरान मजीद की तिलावत छोड़कर टीवी देख रही थी। मैंने इसे बहुत समझाया लेकिन फिर भी नहीं मान रही है। अब दरवाज़ा भी अंदर से लगा रखा है। उन लोगों ने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की लेकिन दरवाज़ा अंदर से बंद था। उन लोगों ने बहुत कोशिश की, दरवाज़ा खोलना चाहा लेकिन दरवाज़ा खुल ही नहीं रहा था, क्योंकि उस लड़की ने उस दरवाजे को अंदर से लॉक कर दिया था। उसके रिश्तेदारों ने, यानी जो मेहमान आए थे, उन्होंने दरवाजे को धक्का मार मार कर दरवाज़ा जैसे तैसे करके तोड़ दिया। जैसे ही वो दरवाज़ा खुला तो वो मंजर देखकर उन सब लोगों के पैरों तले से ज़मीन निकल गई और जो लड़की की माँ थी वो तो घबरा गई और वो रोने लगी, बहुत घबराने लगी, क्योंकि सामने का मंजर ही कुछ ऐसा था। जब इन लोगों ने दरवाज़ा तोड़कर अंदर देखा तो वो लड़की से एक छिपकली बुरी तरह से चिपकी हुई थी और उसे जोर जोर से काट रही थी। सब कोशिशें करने लगे कि छिपकली को हटा दें, मगर वो छिपकली किसी भी तरह से हटने का नाम नहीं ले रही थी। डंडे से कोशिश की, लकड़ी से कोशिश की, लेकिन वो छिपकली तो हटने का नाम ही नहीं ले रही थी। अभी वो लोग इस छिपकली को निकालने की कोशिश ही कर रहे थे कि अचानक आनन फानन बहुत सारी छिपकलियां निकल आई और सब की सब लड़की से आकर चिपक गई। लड़की जोर जोर से चिल्ला रही थी, डर से कांप रही थी और चीख चिल्ला रही थी। और वो मेहमान समेत घर के तमाम अफराद, उसकी वालिदा, सब इसी कोशिश में थे कि किसी भी तरह से हमारी बच्ची को छिपकलियों से छुटकारा हासिल किया जाए। मगर देखते ही देखते वो लड़की चिल्ला चिल्ला कर सबकी आंखों के सामने, उसकी वालिदा की आंखों के सामने, उन मेहमानों की आंखों के सामने तड़पते हुए अपनी जान दे देती है। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, वो छिपकलियाँ जो उससे चिपकी हुई थी, ये सब होने के बावजूद भी उस लड़की को नहीं छोड़ती हैं। पूरे घर में कोहराम मच जाता है। खूंखार छिपकलियाँ बुरी तरह से उस लड़की से चिपकी हुई थी, जिसकी वजह से वो लड़की अब मर चुकी थी, उसका इंतकाल हो चुका था। जब उसे गुस्ल और कफन देने की बारी आई तो बड़ा दुश्वार मसला हो गया था। इस दौरान एक बुजुर्ग को बुलाया गया। उन्होंने जब उसे, इस लड़की को इस हालत में देखा तो वो बुजुर्ग बहुत ही अल्लाह वाले थे, तो वो फरमाने लगे कि इस लड़की को ये सज़ा कुरान पाक की बेहुरमती करने,
رمضان میں برے کام کرنے اور اچھے کاموں کو چھوڑ کر برے کام کی طرف راغب ہونے اور ماں کی نافرمانی کی وجہ سے ملی ہے۔ اس کے بعد اس کی والدہ سے ان بزرگ نے پوچھا مسئلہ کیا ہوا تھا۔ اس کی والدہ نے وہ پوری کی پوری کہانی جو آج ان کے آنکھوں کے سامنے ان کی بیٹی مری تھی، اس کی پوری کہانی انہوں نے ان بزرگ کو سنا دی۔ ناظرین محترم، ان بزرگ نے فرمایا اس ظالم لڑکی نے ٹی وی خاطر قرآن پاک کی بےحرمتی کی، اپنی ماں کی نافرمانی کی، یہ سب کچھ جو اس کے ساتھ ہوا ہے اسی کی سزا ہے۔ اس کے بعد ان بزرگ نے مشورہ دیا کہ اس کی لاش کے قریب ٹی وی کو رکھ دیا جائے، کیونکہ ٹی وی سے ہر ایک چیز پناہ مانگتی ہے۔ لہٰذا جیسے ہی اس کی لاش کے قریب ٹی وی کو رکھا گیا تو ٹی وی کو دیکھ کر سب چھپکلیاں اچانک وہاں سے غائب ہو گئیں۔ اس کے بعد لڑکی کو غسل دیا گیا، جو ہی کفن پہنایا گیا وہ سب چھپکلیاں اس لڑکی کے ساتھ آ کر چپک گئی۔ ان بزرگ کے ہی مشورے پر ٹی وی کو واپس سے کفن کے پاس یعنی اس لاش کے پاس رکھ دیا گیا، جس سے وقتی طور پر چھپکلیاں پھر سے بھاگ گئیں۔ جب اس کے جنازے کو اٹھانے لگے تو اس کی چارپائی ایسی ہو گئی جیسے اس پر کوئی پہاڑ رکھ دیا گیا ہو، لیکن جب ٹی وی کو اٹھایا اس کی لاش آسانی سے اٹھ گئی۔ ان بزرگ نے فرمایا اب اس کی حالت یہ ہے کہ اس کے ساتھ اس ٹی وی کو بھی لے جانا پڑے گا، تب جا کے اس کا جنازہ اٹھے گا۔ اور پھر ناظرین محترم ہوا یہ کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ جنازے کے آگے آگے ٹی وی لے کر چل رہے تھے کہ بنا ٹی وی کے جنازہ بھی نہیں اٹھ رہا تھا، اتنا بھاری جنازہ ہو گیا تھا۔ اس کا جنازہ گھر سے باہر نکالا اسی حالت میں، ٹی وی کے ساتھ ہی اس کی نماز جنازہ بھی پڑھائی گئی، اور قبرستان لے جانے کے بعد میت کو جب قبر میں اتارا اور قبر بند کر کے اس کو اچھی طریقے سے ٹھیک کر کے واپس آنے لگے تو سب نے کہا کہ اب ٹی وی کو بھی واپس لے چلو، لیکن جب ٹی وی کو واپس لے جانے لگے تو اس لڑکی کی لاش قبر سے باہر آ گئی۔ اللہ اکبر، کتنا خوفناک منظر ہوگا ناظرین محترم۔ سب لوگوں نے ٹی وی کو بھی وہیں رکھا اور پھر اسے دوبارہ قبر میں رکھ دیا اور قبر کو بند کر دیا، اور دوبارہ سے ٹی وی کو گھر لے جانے لگے۔ پھر وہی ہوا کہ اس کی لاش باہر آ گئی۔ اب ان بزرگ نے کہا کہ ٹی وی کو بھی اس عورت کے ساتھ ہی دفن کر دو۔ آخرکار سب کے صلاح مشورے کے بعد اور اتنے زیادہ منظر دیکھنے کے بعد اس کو ٹی وی کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ تو ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالی اگر ہمیں مہلت دے رہا ہے، ہمیں چھوٹ دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کی نافرمانی کریں، رمضان کے مقدس مہینے کی توہین کریں اور اللہ کے کلام پاک قرآن مجید کی توہین کریں۔ ناظرین محترم، اسی طرح آج کی جنریشن بھی ٹی وی، موبائل فون، ان تمام تر ٹیکنالوجی سے اتنی زیادہ اٹیچڈ ہو چکی ہے کہ اسے کسی بھی چیز کا خیال نہیں ہے، کسی بھی گناہ سے اسے ڈر نہیں لگتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر خوف اس کے دل میں سے ختم ہو چکا ہے، کیونکہ وہ رمضان جیسے بابرکت اور مقدس مہینے میں بھی گناہوں میں الجھا ہوا ہے۔ ناظرین محترم، ہم سب کو ضرورت ہے سمجھنے کی کہ ہمیں رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت دی ہے کہ ایسے بابرکت مہینے میں اپنے گناہوں سے باز آ جائیں، اور یہی پھر ہمارا سال بھر کا معمول رہے۔ رمضان مہینہ ہماری زندگی میں اسی لیے آتا ہے تاکہ ہم گناہوں سے بچ جائیں، گناہوں سے توبہ کریں، اور اس ایک مہینے کی عادت ہمارے اندر اس طرح سے سما جائے، اس ایک مہینے کے عمل ہمارے اندر اس طرح سے پیوست ہو جائیں کہ پھر سال بھر تک ہماری وہی عادت اور وہی عمل رہے جو ہمارے رمضان مبارک میں رہتے ہیں۔ لیکن ناظرین محترم، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ رمضان میں بھی ان کی جو 12 مہینے کی روٹین رہتی ہے وہی وہ رمضان میں بھی رکھتے ہیں، نہ وہ نماز پڑھتے ہیں، نہ ہی قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، اور تو اور موبائل فون، ٹی وی، کمپیوٹر وغیرہ میں اس طرح سے مشغول رہتے ہیں، اس طرح سے الجھے ہوئے رہتے ہیں کہ انہیں ذرا بھی ڈر نہیں لگتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مبارک مہینہ ہمیں کس لیے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مبارک مہینے کا جو پل دیا ہے یہ بہتوں کو نصیب نہیں ہوتا۔ آج آپ اپنے آس پاس ذرا نظر گھمائیں اور یاد کریں ان لوگوں کو جو اس سال زندہ تو تھے لیکن رمضان سے پہلے انتقال کر گئے، رمضان سے پہلے دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ انہیں تو یہ مقدس اور بابرکت مہینہ بھی نہیں ملا کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں، کچھ نیکیاں کما لیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بروز حشر جب کھڑے ہوں تو ہمیں اتنی بھی شرمندگی محسوس نہ ہو، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ اعمال کے صدقے میں ہی ہمیں جنت نصیب کر دے۔ کیونکہ ناظرین محترم، ہمارے اعمال جس طرح سے برے ہوتے جا رہے ہیں، جس طرح سے ہم حق کی راہ سے ہٹتے چلے جا رہے ہیں، تو وہ دن دور نہیں کہ جب ہم کو بھی موت کا فرشتہ اس دنیا فانی سے لینے آئے گا، ہمیں بھی اس کی دعوت کو قبول کرنا ہوگا، اور پھر ناظرین محترم ہمارے پاس مہلت ختم ہو جائے گی۔ غور و فکر کرنے کی بات ہے، سوچنے کی ضرورت ہے کہ آج ہم کس راہ پر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محمد و آل محمد کے صدقے میں ہر مومن ہر مومنات کو
ہر مسلمین ہر مسلمات کو صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور عافیت عطا فرمائے اور ہر برے کام ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں اور ہمارے چینل پیغام اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ پاس میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچتی رہے۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔